اوکے جی، فیس بک لائیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، مجھے کہتے ہیں زخرفان، اور اس وقت ہمارے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں رانا فہیم اشرف ہیں، اور یہ پچھلے میچ کے ہیرو موسا. اچھا یہ فہیم، آپ دونوں پتنگ اڑا رہے ہو، میں ان کی پتنگ بھی آپ کو دکھا دوں. یہ پتنگ ہے، یہ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں اس وقت پتنگ اڑ رہی ہے. تو فہیم، یہ کرکٹ کھیلتے کھیلتے پتنگ کا شوق کیسے ڈیولپ ہوا، ذرا بتائیں گے. یہ بچپن سے شوق، دو ہی شوق تھے، کیونکہ گھر والے باہر نہیں جانے دیتے تھے. ہاں، تو یہ چھت پہ نظر آتے تھے یا بھائیوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے نظر آتے. اچھا اچھا موسیٰ، یہ آپ پچھلے میچ کے ہیرو ہیں، بڑا زبردست چھکا بھی آپ نے لگایا، تو یہ ایک دم سے کرکٹ سے پتنگ بازی پہ کیسے آ گئے آپ؟ یہ ابھی پچھلے دنوں پنڈی میں بسنت میں آئی ہے، تو ہم نے کہا ہم بھی اپنا مزہ پورا کر لیں. اور آپ نے بھی بچپن میں پتنگ بازی خوب کی ہے؟ بہت زیادہ کی ہے. اور ذرا تھوڑا ہمیں ذرا ایک ٹریلر تو دکھائے نا شہباز بھائی، آپ ذرا یہ موسیٰ اور فہیم کو دیں. اور یہ آپ ان کی پتنگ دیکھ رہے ہیں، یہ بلو کلر کی پتنگ ہے، اور باقی تو ہماری ٹیم جو ہے وہ ٹریننگ میں مصروف ہے، بٹ یہ دو پلیئر جو ہیں یہ اس وقت پتنگ بازی میں مصروف ہیں. ہاں جی، یہ دیکھیں، یہ اس وقت ان کا پیچھا لگا ہوا. اب یہ فہیم آپ کو بتائیں گے کہ پتنگ اڑاتے کیسے ہیں. آپ ان کے ایکشنز اور مومنٹس دیکھ رہے ہیں کتنی خوبصورت اس وقت. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ لائیو ایکشن ہے، کرکٹ کے ساتھ ساتھ پتنگ بازی بھی ہو رہی ہے، اور یہ آپ کو لائیو نظارہ آ رہا ہے کہ یہ پتنگ بازی کیسے کرتے ہیں. آپ ان سے فیس بک لائیو سیشن میں سیکھ بھی سکتے ہیں. تو فہیم، یہ پتنگ بازی کے لیے اپنے کچھ فینس کو مشورہ دیں گے کہ آپ کہ وہ بھی پتنگ بازی کیا کریں، لیکن ڈور ایسی استعمال نہ کریں جو خطرناک ہو. گورنمنٹ نے بند کیا تو ہم بھی یہ غلط کر رہے ہیں، لیکن ابھی چھوڑ دیں گے. اگر تو گورنمنٹ پرمیشن دے دیتی ہے نا تو ڈور کے ساتھ نہیں. آپ اپنے فین سے کہیں نا کہ وہ ڈور استعمال کریں جو خطرناک نہ ہو. وہ ڈور استعمال کریں جو میں استعمال نہیں کرتا، مطلب دوسری ڈور استعمال کرتے رہے ہیں جو لوگ پہلے کرتے تھے، وہ خطرناک نہیں ہے، لیکن بعد میں کیمیکل آ گئی وہ خطرناک ہے. تو موسیٰ، یہ جو ابھی آپ یہ مووز کر رہے ہیں، یہ کون سی مووز ہیں، یہ کیسی مووز ہیں؟ کیمیکل کے ساتھ کیا کہتے ہیں، اب کیمیکل کے ساتھ ہی پتنگ بازی ہوتی ہے ہر جگہ پہ، کیونکہ کیمیکل آتی بھی تھوڑی ہے، سستی بھی آ جاتی ہے، جلدی بہت نہیں ہوتا. ہاں، اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ پتنگوں میں، گڈوں میں ایک تاوا، ڈیڑھ تاوا، دو تاوا ہوتے ہیں، تو اس میں آپ کو کیا، تھوڑا بتائیں گے ہمارے ویورس کو بھی کہ آپ کو کون سا پسند ہے، اور ایک اس میں تکل بھی آتی ہے. مینوں اپنی پڑا ہی نہیں ہے، جو سب سے زیادہ پسند ہے مینوں تاوا گڈا ہوندا سی، تاوا گڈے دا ہوندا سی، او دا تن تن حساب ہوندا سی، ڈیڑھ تاوا جڑا ہوندا سی زیادہ ہیوی ہوندا سی، ادھا تاوا ہلکا ہوندا سی. تاوا گڈا کیمیکل تے اسی تسی ہر سائیڈ تے لے کے جاندے ہو، تن حساب تے رکھ کے تاوے نوں کٹ واچ وی ڈالو، زیادہ واچ وی ڈالو. واہ واہ، تاوا گڈا جے میں ڈاندا سی 8 روپے دا پیلے، پھر 10 روپے دا، پھر 15 روپے دا، ہن کہندے نے 40 روپے دے ہو گئے. واہ، دیکھیں یہ فہیم اشرف ہیں جو کہ ہمارے آل راؤنڈر، اور یہ پتنگ بازی کے زبردست طریقے آپ کو بتا رہے ہیں. موسیٰ، آپ کو بھی تکل، آپ کہہ رہے ہیں آپ نے کبھی اڑائی نہیں ہے تکل. میں تو کون سی آپ نے پتنگ اڑائی ہے؟ یہ جو عام پتنگ ہوتی ہے بس، تو تھوڑا سا بتائیں بھی نا کہ ایک تاوا، ڈیڑھ تاوا، دو تاوا، ایک تاوا سے وہ جا رہا ہے، تو کبھی آپ کی ہاتھ بھی اس سے ڈیمیج ہوئے کٹے ہیں؟ چلو ٹھیک ہے. اور یہ علی نور جو ہمارے ویڈیو گرافر، یہ بھی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ دیکھیں آپ، یہ ایک ہی پتنگ ہے جی، یہ فہیم دکھا رہے ہیں جی، جو تکل ہے وہ بالکل بڑی ڈور سے جو ہے وہ کٹ کے جا رہی ہے، بہت چھوٹی سی تکل ہے. سو فہیم، پنڈی آپ آ گئے ہیں، تو فینس کو کیا میسج دیں گے؟ فینس کو یہ میسج دیں گے کہ آپ سب آئیں، پرسوں ہمارا میچ ہے پنڈی، اپنے ہوم گراؤنڈ میں پہلا میچ ہے، آپ سب آئیں، لال کلر میں آئیں، آ کے اسلام آباد کو سپورٹ کریں، اپنی ہوم ٹیم کو سپورٹ کریں، اور انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں ہوگا انشاءاللہ. سو جی، یہ ہماری ٹیم ہے جو پریکٹس سیشن میں اس وقت مصروف ہے، اور پتنگ بازی بھی ساتھ ساتھ جاری ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تیار ہو، تیار